السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کو چاکلیٹ کی شاپ کی سیر کروائیں گے آج. یہاں سے ماشاء اللہ ہر قسم کی چاکلیٹ مل سکتی ہے آپ کو. یہ دیکھیے آپ کو یہاں چاکلیٹس وغیرہ شو کروائیں گے. دیکھیے ہر قسم کی چاکلیٹ ہے یہاں پہ. یہاں سے ڈیٹس بھی مل سکتی ہیں، کھجوریں وغیرہ آپ کو، ٹوبلرون بھی ہیں. ہر قسم کاجو، دیکھیے ماشاء اللہ بہت ہی کم ریٹ میں مل سکتے ہیں آپ لوگوں کو. یہ سب بہت ہی پیاری نیٹ اینڈ کلین شاپ ہے، یہاں پہ ہر قسم کی چیزیں مل سکتی ہیں. یہاں چاکلیٹ وغیرہ بھی مل سکتی ہیں، یہ دیکھیے ماشاء اللہ. یہ دیکھیے ماشاء اللہ بہت پیاری شاپ ہے. شاپ کا نام ہے نقہ مکسرات. جی تو آپ نے انجوائے کیا؟ انجوائے کیا؟ ابھی جا رہا ہوں واپس. یہاں پہ پور وغیرہ مل سکتے ہیں ہم لوگوں کو. یہ دیکھیے ماشاء اللہ بہت ہی پیارے پیارے ہیں.